تبلیغ کے لیے 3 دن کے لیے جانا، سہروزے کے لیے جانا، 40 دن کے لیے جانا، سال بھر کے لیے جانا، یہ عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، سیرت مطہرہ سے ثابت نہیں ہے کہ مکے والے صحابہ 3 دن کے لیے مدینہ آ رہے ہیں اور مدینے والے مکے جا رہے ہوں، مکے والے طائف پہنچ رہے ہوں، یہ عمل پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت سے ثابت نہیں ہے۔